Assalam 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 Mustafa Mustafa Manba'un lis-safa Sayyidul Anbiya Mish'alun fil-wafa كان في عطفه لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إلي ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة علي والسلام علي للسماء ارتقى فأتى فغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا وانتم تلقى السلام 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 صبح کو شام کو آپ کے نام کو صبح کو شام کو آپ کے نام کو اور پیغام کو یعنی اسلام کو اور پیغام کو یعنی اسلام کو السلام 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 آپ کے روپ میں ہم کو رحمت ملی زندگی کے لیے پیاری سنت ملی ایک نسبت ملی یعنی عزت ملی آپ آئے تو ہم سب کو راحت ملی اپنے آقا کے گن گائیں ہم صبح و شام اپنے آقا کے گن گائیں ہم صبح و شام السلام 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 اہل بیت نبی سب ہے رب کے ولی ان کی موجودگی سے ملی روشنی علم افشاں ہوا اور جہالت مٹی دنیا والوں کو ان سے ملی آگاہی ان کا چرچا کریں ہم بھی دنیا میں عام ان کا چرچا کریں ہم بھی دنیا میں عام السلام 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 صدق و عدل و حیا ان کا دستور تھا حسن اخلاق تو ان کا منشور تھا اور شجاعت سے ہر پور معمور تھا جہل کا ہر اندھیرا بہت دور تھا ہم ہیں ان چار یاروں کے گھر کے غلام ہم ہیں ان چار یاروں کے گھر کے غلام السلام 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 ڈنکے کی چوٹ پر یہ میرا اعلان ہے
ہر صحابی پہ قربا میری جان ہے وہ ہے معیار ایمان یہ ایمان ہے میرے آقا کا واضح یہ فرمان ہے ہر صحابی کا دل سے ہے خوب احترام ہر صحابی کا دل سے ہے خوب احترام السلام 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 ان کے رخسار پر زلف خم دار پر ان کی آنکھوں میں سرمے کی مقدار پر ان کے قدموں پہ اور تیز رفتار پر ان کے الفاظ کی پیاری مہکار پر ان کے اخلاق پر اعلی کردار پر ان پہ لکھے گئے سارے اشعار پر ایسے اوصاف و عظمت کے مینار پر روز جاؤں میں قربان سرکار پر ان پہ پڑھتا رہوں بس درود و سلام ان پہ پڑھتا رہوں بس درود و سلام السلام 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 رب کی جانب سے امت کے اکرام پر اور جو کچھ ملا آپ کے نام پر حوض کوثر سے ملتے ہوئے جام پر اور امت پہ بے انت انعام پر لمحہ لمحہ کروں بس یہی میں کلام لمحہ لمحہ کروں بس یہی میں کلام السلام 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 رحمت عالمی لفظ قرآن پر ایسے ہادی پہ اور ایسے ذیشان پر جو رسول آخری ہے اس انسان پر اور امانت صداقت کی پہچان پر پڑھ کے مصعب بڑھائے گا اب اپنے دام پڑھ کے مصعب بڑھائے گا اب اپنے دام السلام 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 السلام